फूड एंड ट्रैवल। जी जनाब, मैं इस वक्त मौजूद हूँ कान में तरजई में, जहाँ एशिया का सबसे बुलंद तरीन रेलवे स्टेशन मौजूद है। ये है कान में तरजई। आप मेरे राइट और लेफ्ट देख सकते हैं, ये बहुत खूबसूरत इलाका है। यहाँ पीछे पहाड़ों के पीछे ग्लेशियर्स भी हैं, और ये जो साफ पानी आ रहा है ये पहाड़ों से निकल कर आ रहा है। लोग इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। ये बागवानी के लिए इस्तेमाल होता है, पीने के लिए ये पानी इस्तेमाल होता है, और ये एक बहुत बड़ी नेमत है। अब इसके बाद कान में तरजई से हम आगे जाएंगे। अच्छा, और हाँ, मैं आपको ये बात बताना भूल गया हूँ कि ये बहार का मौसम है। यहाँ कॉम्पलें खिली हुई हैं। यहाँ पर खुबानी, सेब और इंजीर, अंगूर इस वक्त अपने जोबन पर हैं, और इंशाल्लाह विद इन अ मंथ इनमें फल आना शुरू हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं हर तरफ हरियाली हरियाली है, फूल खिले हुए हैं, कॉम्पलें खिली हुई हैं। तो ये बड़ा आइडियल मौसम है इस इलाके का। वैसे तो यहाँ बहुत ज़्यादा शदीद सर्दी होती है, और कभी कभी इतनी ज़्यादा सर्दी होती है कि बर्फ़बारी की वजह से रास्ते बंद हो जाते हैं। कई कई दिन, कई कई हफ्ते लग जाते हैं उसमें। लेकिन ये जो मार्च का मौसम है, ये सबसे आइडियल मौसम है। यहाँ का सबसे मीठा पानी है, क्योंकि ये पहाड़ों के दामन से आ रहा है, और लोग इसको एंजॉय करते हैं, इसको पीते हैं। और ये सबसे अच्छा और नेचुरल मिनरल वाटर है। ये देखें जी, ये मीठा पानी जो पहाड़ों के दामन से आ रहा है, और हम इसको टेस्ट भी करते हैं और पी कर आपको दिखाते हैं, बताते हैं कि ये कैसा पानी है और इसका कैसा जायका है। बिल्कुल लाइट पानी है और बहुत ज्यादा ठंडा है। बहुत ज्यादा ठंडा पानी है, लाइट वेट है, और बिल्कुल शफाफ पानी है, शफाफ। तो मैं तो इस इलाके को और इसके पानी को एंजॉय कर रहा हूँ। अब आपको और बहुत ज़्यादा चीज़ें दिखानी है मैंने। आपने मेरे साथ रहना है, ठीक है जी? आए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं मुस्लिम बाग। ये भी कोयटा से जब आप जोब की तरफ जाएंगे, पहले कुचलाग आएगा, फिर खानोजई, उसके बाद कान में तरजई, उसके बाद मुस्लिम बाग। हिस्ट्री में ये पहले हिंदू बाग था, लेकिन अब ये मुस्लिम बाग हो गया है। तो मुस्लिम बाग के बाज़ार में मैं फिर रहा हूँ। इसकी बाकी तफसील मैं आपको बताऊँगा कि इसमें क्या क्या होता है, कैसे लोग हैं, क्या कल्चर है इनका। फ़िलहाल तो मैं बाज़ार में फिर रहा हूँ, तो मैं आपको बाज़ार लेकर चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ मुख्तलिफ़ चीज़ें। जी जनाब, तो इस वक्त हम मौजूद हैं एफसी किले में, और एफसी किले में इस वक्त वॉलीबॉल का एक मैच हो रहा है 23 मार्च के हवाले से। और कमांडेंट साहब मोहसिन राजा साहब उसके मेहमान ख़ुसूसी हैं, और ये इलाकाई टीमें हैं। इन दोनों के बीच में मैच हो रहा है, जो कि आप देख रहे हैं इस वक्त। ये सरहदों की मुहाफ़िज़ है एफसी बलूचिस्तान, और एफसी सिर्फ सरहदों की ही नहीं, सिक्योरिटी की ही नहीं, आवाम के साथ मोहब्बत के भी इनके बहुत गहरे रिश्ते हैं। ये इसका एक अमली मुज़ाहरा आप इस मैच की सूरत में देख रहे हैं, और जितने भी लोग बैठे हुए हैं ये सब कबायली अमायदीन हैं, यहाँ के लोकल लोग हैं। तो ये जो खेलों की सरगर्मियां हैं, इससे भाईचारा और मोहब्बत जिस तरह इनकी बढ़ रही है फोर्सेस के साथ आवाम की, तो हम चाहते हैं कि ये मोहब्बत इसी तरह आगे चलती रहे।
آپ نے دیکھا کہ ایف سی قلعہ میں جو ٹورنامنٹ ہو رہا تھا اس کے اختتام پہ ہماری پوری ٹیم کو گیسٹ آف آنر کے اعزاز سے نوازا گیا، جس کے لیے ہم ایف سی کے بہت زیادہ مشکور ہیں، اور خاص طور پہ محسن راجہ صاحب کمانڈنٹ صاحب کے. تو یہ جو سرگرمیاں ہیں، ہماری دعا ہے کہ یہ اسی طرح جاری اور ساری رہیں. تھینک یو، بہت شکریہ. میں اس وقت موجود ہوں ایف سی قلعہ مسلم باغ میں. یہ ایک یکجہتی کی ریلی نکالی جا رہی ہے. مسلم باغ کے نوجوان، قبائلی عمائدین، قبائلی شخصیات، سیاسی شخصیات سارے موجود ہیں. یہ اس بات کا مظہر ہے کہ یہ علاقے کے ساتھ، فورسز کے ساتھ ان کی محبت کم نہیں ہوئی، اور یہ ریلی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور یہ پاکستان کے ساتھ محبت کا بھرپور اظہار ہے. یہ ریلی آپ کے سامنے نکلے گی. اب یہ دیکھیں. Pakistan Food and Travel. جی السلام علیکم. میں اس وقت بلوچستان کی ایک بہت خوبصورت تحصیل جو کرومائٹ کا خزانہ ہے، مسلم باغ. گو کہ اس کا پہلا نام ہندو باغ تھا، لیکن اب یہ مسلم باغ کہلاتا ہے. اور اس مسلم باغ کے ایک اجڑے ہوئے ریلوے اسٹیشن پہ، جس کے ابھی صرف کھنڈرات باقی ہیں، میں اس کے اوپر موجود ہوں. اور یہ تاریخی ریلوے اسٹیشن انگریز دور کا بنا ہوا ہے. یہ پانی کا ٹینک ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کس مہارت سے انہوں نے بنایا ہوگا اس کو. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کو 100-150 سال سے اوپر ہو گئے ہیں، اور یہ ابھی تک قائم و دائم ہے اپنی جگہ پر. یہ ہلا بھی نہیں اپنی جگہ سے، اور نہ اس میں زنگ پڑا ہے. یہ ان کی کوالٹی تھی. تو اب یہ اجڑ چکا ہے یہ اسٹیشن، صرف کھنڈرات باقی ہیں اس کے. اور میرے عقب میں یہ پلیٹ فارم تھا اس کا، ریلوے کا، لیکن اب اس پر گھر بن گئے ہیں. میں کچھ فیل کر رہا ہوں کہ اس جگہ کی بنیاد کیسے رکھی گئی ہوگی، اس وقت کے لوگوں نے کتنی محنت کی ہوگی اس جگہ پر. یہاں پر کیسے کیسے لوگ آئے ہوں گے، کیسی کیسی ہستیاں آئی ہوں گی، کتنی محنت ہوئی ہوگی اس پر. میں سوچ رہا ہوں کہ جس وقت یہ اسٹیشن آباد تھا، کتنی خوبصورت لائف ہوتی ہوگی یہاں پہ. زندگی رواں دواں تھی ادھر. ٹرین کا آنا، لوگوں کا چڑھنا اترنا، انگریز، ان کے اپنے قانون، خاموشی، بہت لمیٹڈ آبادی، اس زمانے کی خوشحالی، میں سب کچھ ویژولائز کر رہا ہوں. ہم جا رہے ہیں وہ ٹرین کی پٹری یا وہ پورشن دکھانے کے لیے آپ کو، جہاں پٹری کا وجود تھا. گو کہ اب نہیں ہے، لیکن میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں، وہ آثار دکھانا چاہ رہا ہوں. جہاں ٹرین آتی تھی، جو لائن تھی، وہ آثار میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں. یہ ٹرین کا شنٹر تھا. شنٹنگ ہوا کرتی تھی، ٹرین کو گھمایا جاتا تھا سروس کے لیے، آئل وغیرہ کے لیے. یہ وہ جگہ ہے جہاں شنٹنگ ہوا کرتی تھی ٹرین کی، ٹرین کا رخ موڑنے کے لیے کہ اس نے ٹورڈز کوئٹہ جانا ہے، یا اس نے آگے چمن کی طرف جانا ہے، یا افغانستان کی طرف جانا ہے، یا یورپ کی طرف جانا ہے. تو یہ شنٹنگ کے لیے یوز ہوا کرتا تھا. لیکن افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ یہ جو میں آپ کو نشان دکھا رہا ہوں، یہ ویلڈنگ سے کاٹا گیا ہے. اس کو ویلڈ سے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ویلڈنگ سے کاٹ کر لے جایا گیا ہے. اور
اس میں جو لوہا استعمال ہوا ہے نا، آپ یقین نہیں کریں گے کہ اتنا موٹا لوہا ہے نا کہ وہ مزید 400 سال کے بعد بھی اسی طرح رہے گا، یہ میرا یقین ہے۔ میں آپ کو قریب سے دکھاؤں گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ کتنا موٹا اس میں سریا استعمال ہوا ہے، جو آج تک 100-150 سال ہو گئے ہیں اس کو، لیکن وہ آج تک اسی طرح محفوظ ہے، اور مجھے یقین ہے کہ یہ مزید 500-400 سال تک اسی طرح محفوظ رہے گا۔ آئے میں آپ کو یہ دکھاؤں کہ اس کی موٹائی کتنی ہے۔ پاکستان فوڈ اینڈ ٹریول۔ میں اس وقت موجود ہوں سردار آصف خان صاحب کے گھر میں، جو کہ مسلم باغ کی ایک نامی گرامی شخصیت ہیں، قبائلی اور سیاسی شخصیت۔ ہم ان سے پوچھیں گے کہ مسلم باغ کی تاریخ کیا ہے، مسلم باغ کے سیاسی کلچر کیسا ہے، مسلم باغ کا موسم کیسا ہے، ہندو باغ سے مسلم باغ کیسے ہوا، یہ بھی ہمیں سردار صاحب بتائیں گے۔ السلام علیکم سردار صاحب۔ وعلیکم السلام خان صاحب، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی اللہ۔ سردار صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ باقی باتیں تو ہم بعد میں کرتے رہیں گے، ہندو باغ سے مسلم باغ کیوں ہوا، کیسے ہوا، اور پہلے ہندو باغ کیوں تھا یہ؟ جی ہاں، یہ پہلے تو میں آپ لوگوں کا مشکور ہوں، آپ کے ٹیلی ویژن کا مشکور ہوں کہ آپ لوگ سننے میں یہ ہے کہ آپ مختلف ڈسٹرکٹس میں آ رہے ہو، تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہمارے سماجی، روایتی اور معاشی جتنے مسائل ہیں ان پہ آپ یہاں سے جو ہے نا خود معلومات کر کے لے جا رہے ہو۔ پہلے تو آپ لوگوں کا بڑا شکریہ۔ تھینک یو۔ رہا آپ کا یہ سوال کہ یہ ہندو باغ سے مسلم باغ کیسے بنا، یہ دراصل ہند جو ہے نا پشتو میں ہند لفظ ہے پانی کے چشمے کا، سر چشمہ۔ ٹھیک۔ ہم نے جہاں تک سنا ہے، جہاں تک تاریخ دان لکھتے ہیں، ہند حس کو بولتے ہیں ہمارے پشتو زبان میں۔ ہند یہ کوئکند جہاں آپ کنچری آج گئے تھے، یہ پانی کا سر چشمہ تھا، دریائے زوب بھی یہاں سے شروع ہوتا ہے، تو اس کو ہند کہا جاتا تھا۔ کچھ لوگوں نے اس کو، چونکہ یہ ہندو باغ، ہندو مینز کہ آپ ہندوستان کے ہندو، تو کچھ لوگ اس کو یہ کہتے ہیں کہ بس ایک ہندو ہوتا تھا، ہندو چونکہ یہاں پہ ہوتے تھے تو اس کا ایک درخت تھا، اس درخت کے نیچے اس کی دکانداری ہوتی تھی، تو لوگ کہتے تھے چلو ہندو باغ لورزو، یعنی ہندو باغ چلتے ہیں۔ یہ دو روایتیں اس کی۔ اصل میں جو روایت ہے میرے خیال میں وہ ہند جو لفظ ہے، یہ تو ہندوؤں سے بھی پہلے، انگریزوں سے بھی پہلے، کئی 100 سال پہلے یہاں کی یہ موجودگی تھی، اس کے نام کی ہندو باغ تک ہمیں معلوم ہے، پھر مسلم باغ۔ اچھا، آپ کی بات سردار صاحب یہ بتائیں کہ ہندو باغ یا مسلم باغ کی جو تاریخ ہے وہ کتنی پرانی ہے؟ دیکھیں نا، جہاں تک ہمیں یاد ہے ہمارے دادا پر دادا اس سے بھی پہلے کی بات ہے۔ تاریخ اگر دیکھا جائے نا پشتونوں کا، ویسے تو سارے پشتون جتنے ہیں وہ تو افغانستان سے ادھر آئے ہیں، چاہے وہ جس قوم کے بھی ہوں، ہم نے یہاں تک سنا ہے، کیونکہ پشتون آرین نسل ہے، وہ ایران آئے، پھر وہ افغانستان آئے، پھر افغانستان سے اس علاقے میں آئے، تو اس کا ایک بڑا تاریخ ہے، وہ چنگے سے بھی پہلے، آرین سے بھی پہلے اس کی تاریخ۔ اور دوسری ایک بات جو آپ نے یہ کیسے مسلم باغ بنا، تو یہ 72-73 کی بات ہے، ہم بہت چھوٹے تھے، میرے والد سے زندہ تھے، عطا اللہ مینگل صاحب ہمارے وزیر اعلیٰ تھے، وہ آئے تھے یہاں مسلم باغ ریسٹ ہاؤس، ڈی سی ریسٹ ہاؤس میں، تو کچھ لوگ وہاں سے نوٹیبلز تھے، کچھ سیاسی لوگ تھے، اس وقت مولوی سالم احمد صاحب ہمارے صوبائی قومی اسمبلی کے ممبر، تو پھر یہاں پہ یہ ڈیمانڈ ہوئی، کچھ لوگ کھڑے ہو گئے، عطا اللہ مینگل صاحب سے کہا کہ بھائی یہ نام ہم نے بدلی کرنا ہے، ہمارے سادہ لوگ اس کو ہندوؤں کا باغ سمجھتے تھے، جبکہ یہ اصل میں ہند باغ، کچھ وہ پانی کا سر چشمہ ہے، تو چلو بس اس نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے آپ لوگ نام بتاؤ۔ اس میں یہ ہوا کہ بھائی کچھ لوگوں نے کہا کہ اس کا نام پشتون باغ رکھنا ہے، کچھ نے کہا کہ نہیں اس کا مسلم باغ رکھنا ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ہاتھ کھڑا کریں، جمہوری طریقہ ہے۔ اس میں اس وقت چونکہ پشتون باغ کے لوگ کم تھے، وہ 10-12 کے حساب سے تھے، باقی جو مسلم باغ والے تھے وہ سارے تھے، تو اسی جگہ یہ فیصلہ ہوا کہ یہ ہندو باغ سے مسلم باغ ہوا، یہ عطا اللہ مینگل صاحب نے اس کا نام۔ اچھا سردار صاحب، مسلم باغ کی سیاسی تاریخ کے بارے میں کچھ تھوڑا سا مختصراً سا بتائیں۔ دیکھیں، مسلم سیاست تو ویسے ہمارے ملک میں یہ گزشتہ 40 سال سے شروع ہوا ہے، بلکہ یہ افغان انقلاب سے پہلے بھی یہاں سیاست تھی، تو یہ خان شیر، غفار خان اور مولانا مودودی، مولانا مفتی محمود صاحب کے والد جو تھے، فضل الرحمان صاحب کے والد مولانا مفتی محمود، اور بہت سارے ایسے یہاں ہمارے علاقے کے جو وہ تھے، میرے والد صاحب سردار عبدالرشید مرحوم اس وقت قومی اسمبلی کے ہمارے یہ سیٹ لورلائی
जो मुस्लिम बाग क्लासिपला दुकई तक ये एक सीट होता था। मुझे याद है जब हम छोटे थे तो इस पे कौमी असम्बली का उनका वो मुकाबला हुआ था, फिर मौलवी सालिम मोहम्मद साहब जमीयत की तरफ से उस वक्त कामयाब हुई। तो ये पहली दफ़ा इलेक्शन मुझे उस वक्त याद है। अच्छा सरदार साहब, मुस्लिम बाग जिसकी वजह शोहरत क्रोमाइट है, क्रोमाइट के बारे में ये बताएं कि क्रोमाइट किस बला का नाम है, ये कहाँ से निकलता है, कैसे निकलता है और क्या चीज़ें इससे बनती हैं और इसको आप लोग कहाँ बेचते हैं? ये देखें ना, अंग्रेज़ के ज़माने में ये प्रोडक्शन इसकी शुरू हुई है। 1918 में ये रेलवे के ज़रिए रेलवे छोटी ट्रैक बनाई है उन्होंने। उससे पहले ऊँटों पे बोस्तान तक ले जाते थे। अब जो क्योंकि इसको 100 साल से ज़्यादा हुए हैं, 100 साल से लोग इसमें लगे हुए हैं अपने उस। अच्छा, ये क्रोमाइट इसी तरह निकलता है जैसे कान से कोयला निकलता है? नहीं, कोयला जो है वो एक सीम होती है, वो सीधा जाता है। इसमें ये जिगजैग भी जाता है, ऊपर भी जाता है, साइड पे भी जाता है। क्रोमाइट का ये वो है। इससे 6-7 किस्म के केमिकल्स बनते हैं जो दुनिया में बहुत कीमती है। मिसाल के तौर पर इस वक्त हम लोगों से 70,000 रुपये टन ले रही है, जबकि हमारी तारीख में इतना महंगा हमने नहीं बेचा है। तो आप अंदाज़ा लगाए, जब 70,000 पे रॉ मटेरियल हम बेचते हैं तो चाइना इस पे कितना कमाता होगा। ये चाइनीज़ को हम देते हैं। ये मिडल मैन का किरदार हमारे मुस्लिम बाग वाले खुद करते हैं। बाकायदा ट्रकों में ये माल जाता है, फिर कराची और चीन वालों को हम बेचते हैं। इससे स्टील बनता है, ये मिसाइल में इस्तेमाल होता है, ये पिस्टल और बंदूकों के नल जो होते हैं ना उसमें इस्तेमाल होता है। ये शिप जहाज़ जो है ना, इसका ये पानी में जो उसका वो होता है निचला हिस्सा, हाँ, ये इसमें क्रोमाइट मिक्स है। अगर ये इसमें क्रोमाइट मिक्स ना हो तो ये विद इन 3 मंथ्स, बिल्कुल 2-3 महीने के अंदर वो जंग से ख़राब होता है। क्रोमाइट एक बहुत अच्छी धात है, इसका मुतबादल अभी तक नहीं निकला है क्योंकि ये एक ऐसा धात है जिसमें 6-7 किस्म के केमिकल्स है, एक नहीं है इसमें। अच्छा सरदार साहब, ये बताएं कि क्रोमाइट की वजह से मुस्लिम बाग की इकॉनमी पर क्या फ़र्क पड़ा है? देखिए ना, मुस्लिम बाग तो एक लिहाज से लोग इसको कहते हैं कि सारे लोग अमीर हैं, इस तरह नहीं है। चंद लोग हैं जो वाकई करोड़पति अरबपति हैं, इसमें भी कोई वो नहीं है। बल्कि फिर भी मैं ये कहूँगा कि कम से कम ये अल्लाह की मेहरबानी के मुस्लिम बाग के लोग बाहर नौकरी के लिए नहीं गए हैं। मुस्लिम बाग के लोगों को यहाँ अगर सुबह कोई निकलता है पहाड़ में पत्थर ढूंढता है तो शाम को वो कोई 500, 1000 या 1500 या 2000 तक कम से कम गरीब से गरीब बंदा ढूंढ लेता है। माशी हालत, मतलब ये अच्छी एडवांटेज है कि मुस्लिम बाग के लोग नौकरी और मजदूरी के लिए कराची, लाहौर या कहीं और नहीं गए, तो ये हमारे लिए बड़ी बात है। तो सरदार साहब, आपसे मिलकर, आपसे बात करके, आपके ख्यालात जानकर हमें बहुत खुशी हुई। बहुत बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू।